بسم الله الرحمن الرحيم. احقر محمد صادق ہم خادم شاہ بتہا ہیں، ایمان کی حرارت رکھتے ہیں، اسلام پہ مر مٹ ہم ذوق شہادت رکھتے ہیں، اسلام پہ مر مٹنے کے لیے ہم ذوق شہادت رکھتے ہیں، ہم شعلہ صفت ہم برق بلا، ہم شعلہ صفت ہم برق بلا، ہم قہر خدا ہے اٹھے تو، ہم بندہ حق ہیں سینے میں ایمان کی حرارت رکھتے ہیں، ہم بندہ حق ہیں سینے میں ایمان کی حرارت رکھتے ہیں، ہم خادم شاہ بتہا ہیں، ایمان کی حرارت رکھتے ہیں، اور محتاج صحیح نادار صحیح، محتاج صحیح نادار صحیح، مجبور صحیح لاچار صحیح، عثمان غنی سا ہم لیکن انداز سخاوت رکھتے ہیں، عثمان غنی سا ہم انداز سخاوت رکھتے ہیں، ہم خادم